نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها صدق الله العظيم. اور پڑھا کرو اس میں سے کہ جو وحی کیا گیا ہے آپ کی جانب آپ کے رب کی کتاب میں سے، اس کی باتوں کا بدلنے والا کوئی نہیں، اور نہیں پاؤ گے تم اپنے لیے اس کے سوا کوئی اور جائے پناہ. تھامے رکھو، روکے رکھو اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ جو پکارتے ہیں اپنے رب کو صبح و شام اور چاہتے ہیں اس کی رضا، طالب ہیں اس کے روئے انور کے. اور نہ دوڑیں آپ کی نگاہیں ان سے ہٹ کر آپ کے، دنیا کو یہ محسوس ہو، یہ مغالطہ ہو کہ ترید و زینت الحیات الدنیا. یہ ذرا مشکل مقام ہے قرآن مجید کا، کہ بظاہر تو الفاظ یہ ہیں کہ آپ کی نگاہیں دنیا کی زیبائش اور آرائش کی تلاش میں ان فقراء اور غرباء سے ہٹ کر عمراء کی طرف نہ اٹھیں. لیکن ظاہر بات ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان نہیں تھی، لہذا اس میں جو بات سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ آپ کے التفات کی وجہ سے دنیا یہ محسوس کرے کہ ان کی نگاہ میں بھی وقت اور اہمیت جو ہے وہ دنیاوی مال و دولت اور اسباب کی ہے. کسی داعی حق کے لیے یہ معاملہ بہت ہی نازک ہوتا ہے کہ ایک طرف جو حالات و واقعات ہیں اس کے اعتبار سے، جو حقائق ہیں اس کے اعتبار سے، معاشرے کے جو اونچے طبقات ہوتے ہیں، جو وہاں سرداری یا کسی اور طرح کی سربراہی کے منصب پر فائز ہوں، یا ان کے پاس فراوانی ہو دولت کی، اب ظاہر بات ہے کہ ان کا ایک اثر و رسوخ ہوتا ہے معاشرے میں. ان میں سے کوئی ایک شخص ایمان لے آئے تو وہ بہت سے لوگوں کے برابر ہو جائے گا، جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت اور ابو جہل کو حضور نے دونوں کو پیش کیا اللہ کے سامنے کہ اللہ ان میں سے ایک کو ضرور میری جھولی میں ڈال دے. ظاہر بات ہے کہ اس سے اسلام کو تقویت حاصل ہوگی، اور اس سے یہ ہے کہ جن مسلمانوں پر کا قافیہ تنگ ہوا ہے، جن کو ستایا جا رہا ہے، اگر کوئی بڑا آدمی ایمان لے آئے گا تو ان کو بھی سہارا ملے گا، جیسے کہ حضرت عمر اور حضرت حمزہ کے ایمان لانے کے بعد جو غربا تھے، فقراء تھے اور جو غلام تھے انہیں ستایا جا رہا تھا، انہیں کچھ ریلیف ملا ہے. اس حوالے سے ایک طرف تو اس کی ضرورت ہوتی ہے کہ ان کی طرف توجہ کی جائے، التفات رکھا جائے، تاکہ اگر وہ ایمان لے آئے تو اس سے ایمان کو بھی تقویت ہو، اسلام کو تقویت ہو، مسلمانوں کو بھی فائدہ پہنچے. دوسری طرف یہ اندیشہ ہوتا ہے کہ غربا کا دل نہ دکھے. تیسری طرف یہ کہ لوگ یہ نہ سمجھیں کہ یہ بھی زیادہ جو ہیں مدارات کرتے ہیں اور زیادہ التفات کرتے ہیں عمراء کی طرف، اہم لوگوں کی طرف، گویا کہ ان کی نگاہوں میں بھی دنیا کی انہی چیزوں کی وقت ہے، انہی چیزوں کی اہمیت ہے. تو یہ تین طرف کے چیز سمجھیے کہ یہ چکی دو پاٹوں والی نہیں، تین پاٹوں والی ہے، کہ جس میں کوئی داعی جو ہوتا ہے وہ اس مخبصے میں آ جاتا ہے کہ ایک طرف تقاضا یہ ہے خود تحریک کا، دعوت کا، اس جد و جہد کا، اس کے تقاضے یہ ہیں کہ ان کی طرف التفات ہو، ان کی طرف توجہ کی جائے تاکہ ان میں سے کچھ لوگ ایمان لے آئیں تو کام میں سہولت حاصل ہو، مدد حاصل ہو. لیکن دوسری طرف یہ منفی دو اثرات بھی موجود ہیں. تو اس کے مابین جو ہے حکم دیا جا رہا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ بہرحال آپ یہ احتیاط کیجئے کہ یہ تاثر نہ ابھرنے پائے کہ محمد کے نزدیک بھی صلی اللہ علیہ وسلم اصل اہمیت جو ہے وہ دولت مند لوگوں کی ہے. وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا، اور مت کہنا مانیے ان لوگوں کا، یہ جیسا کہ میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ دباؤ پڑ رہا تھا سرداران قریش کی طرف سے کہ کچھ ہماری بات مان لیجئے، کچھ ہم آپ کی مان لیں گے. تو یہاں گویا کہ اس پہ پھر متنبہ کیا جا رہا ہے کہ جن لوگوں کو، دلوں کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دیا ہے، محروم کر دیا ہے، آپ ان کی باتیں سنیں بھی مت، ان کی طرف دھیان بھی مت دیجئے. وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ،
یہ جو مضمون ابھی ہم نے دوبارہ پڑھا ہے اس کو آپ دیکھیں گے کہ یہ 21ویں پارے کی آغاز میں پھر دوبارہ آئے گا کہ جب بھی شدید کشاکش کا دور آیا ہے تو اس میں یہی ہدایات اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہیں حضور کو اور حضور کی وساطت سے تمام اہل ایمان کو کہ قرآن مجید کے ساتھ تمسک جو ہے اور مضبوط کرو، قرآن مجید کے ساتھ اپنے تعلق کو اور گہرا کرو، اور اس کو پڑھنا اور اس کا جو ہے اس کے ساتھ جو ہے اپنے اوقات کا بسر کرنا اس میں اور اضافہ کرو، اسی سے تم ان شدائد اور مصائب کا مقابلہ کر سکو گے۔ وَقُلِ الْحَقُّ مِن رَبِّكُمْ، اور کہہ دیجئے یہ حق ہے میرے رب کی طرف، تمہارے رب کی طرف سے جو میں پیش کر رہا ہوں۔ فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُر، تو اب جو چاہے ایمان لائے جو چاہے کفر کرے۔ یہ بالکل وہی بات ہے جو سورۃ الدہر میں کہی گئی ہے کہ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، ہم نے پورا اختیار دے دیا، اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، یہ اختیار ہم نے انسان کو دیا ہے، چاہے شکر گزار بندہ بنے چاہے کفران نعمت کی روش اختیار کرے۔ تو یہاں انداز یہ ہے کہ آپ ان کفار سے کہہ دیں کہ میں دعوت پیش کر رہا ہوں، اب تمہیں ایمان لانا ہے لاؤ، کفر کرنا ہے کفر کرو، لیکن بین کی کوئی بات نہیں ہو سکتی، کوئی گیو اینڈ ٹیک، کوئی جو ہے کمپرومائز یہ ممکن نہیں ہے۔ قل الحق من ربکم، ٹیک اٹ اور لیو اٹ، یہ حق ہے تمہارے رب کی طرف سے، چاہے اسے چھوڑ دو تو پورے کو چھوڑنا ہوگا، قبول کرنا ہے تو پورے کو کرنا ہوگا۔ فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، انا اعتدنا للظالمین نارا، ہم نے ظالموں کے لیے، کافروں کے لیے، مشرکوں کے لیے آگ تیار کر رکھی ہے، احاطہ بہم سرادقھا، اس کی قناتیں ان کا احاطہ کر لیں گی، وہ قناتوں کی شکل میں آگ ہوگی، ان کو گھیرے میں لے لیں گی۔ وَإِن يَسْتَغِيثُوا، اور اگر وہ پیاس سے جہاں بلب ہو کر پانی مانگیں گے، یغاثوا بماءٍ كالمهل يشوي الوجوه، تو انہیں ایسا پانی دیا جائے گا پینے کے لیے کہ جیسے بھول، یعنی جو مہل کا ترجمے کئی کیے گئے ہیں، کھولتے تیل کی تلچھٹ، لاوا، پگھلا ہوا تانبا اور پیپ وغیرہ، مان سدید ان میں، اور وہ اتنا گرم ہوگا، یشوی الوجوہ، کہ ان کے چہروں کو بھون دے گا۔ بیس شراب، بہت ہی بری شے ہوگی پینے کی، وساعت مرتفقہ، اور یہ ان کے لیے ان کی آرام گاہ جو بنے گی جہنم، بہت ہی بری آرام گاہ ہوگی۔ اس کے برعکس وہی سائملٹینیس کنٹراسٹ کا اسلوب، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو لوگ ایمان لائیں اور نیک عمل کریں، انا لا نضیع اجر من احسن عملا، ہمارا یہ اصول نہیں ہے کہ جو لوگ اچھے عمل کریں ان کے اجر کو ہم ضائع کر دیں، ان کا اجر بھرپور انہیں ملے گا۔ اولئک لہم جنات عدن تجری من تحتہم الانہار، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے ہیں وہ رہنے والے باغات، ریزیڈینشل گارڈنز، جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی، یحلون فیہا من اساور من ذہب، انہیں پہنائے جائیں گے وہاں کنگن سونے کے، ویلبسون ثیابا خضرا من سندس، اور ان کو وہ پہنیں گے وہاں پر کپڑے سبز رنگ کے، باریک ریشم کے اور گاڑھے ریشم کے، یعنی اوپر کا لباس جو ہوگا وہ باریک ریشم کا ہوگا اور جو نیچے کا لباس ہوگا وہ گاڑھے ریشم کا ہوگا، متقین فیہا علی الارائک، اور وہ وہاں پر تکیہ لگائے ہوئے، ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے تختوں کے اوپر، نعم الثواب، کیا ہی اچھا بدلہ ہوگا، وحسنت مرتفقا، اور کیا ہی خوب ان کے لیے آرام گاہ ہوگی۔ پانچویں رکوع میں ایک مکالمہ آ رہا ہے دو اشخاص کا، ایک شخص وہ ہے کہ جس کو اللہ نے دنیاوی نعمتیں جو بھی اس دور کی تھیں بھرپور دی ہیں، مادی وسائل بھرپور دے رکھے ہیں، اور وہ اس قدر اس کا معاملہ ٹھیک چل رہا ہے کہ ہوتے ہوتے اس کی نگاہ اب اللہ کی طرف سے ہٹ کر ان مادی اسباب و وسائل ہی پر جم گئی ہے، اس کا توکل اور اعتماد اسی پر قائم ہو گیا ہے۔ ایک دوسرا شخص ہے، دنیاوی اعتبار سے مرفع الحال نہیں ہے، اس کے پاس دولت نہیں ہے، دنیاوی چیزیں نہیں ہیں، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کی معرفت اسے حاصل ہے، وہ اس دولت مند آدمی کو کوئی نصیحت کرتا ہے کہ تم اللہ کو بھول گئے ہو، تمہیں چاہیے کہ ان تمام چیزوں کے اوپر جو بھی اللہ نے تمہیں دی ہیں اس کا شکر ادا کرو، اس کا حق ادا کرو، لیکن اس نے اپنے گھمنڈ میں آ کر اسے بہت تلخ جواب دیا کہ میرے پاس یہ سب کچھ ہے تو گویا کہ میں اللہ تعالیٰ کا لاڈلا ہوں، چہیتا ہوں، تم جوتیاں پٹخار رہے ہو، تمہارے پاس کچھ نہیں ہے، تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے، تمہاری یہ حیثیت ہی نہیں ہے کہ مجھے تم واس بھی کہو۔ لیکن یہ کہ اس پر پھر جو ان کے درمیان معاملہ ہوا تو انہوں نے کہا اس شخص نے کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے اس سارے دولت کو اور مال و اسباب کو ضائع کر دے، لیکن یہ کہ اس نے کہا کیسے ہو سکتا ہے، میں نے سارا بندوبست ٹھیک ٹھیک کیا ہوا ہے۔ بہرحال نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی اس پوری دولت کو ایک طریقے سے ضائع کر دیا، اور پھر وہ اپنے ہتیلیاں ملتا رہ گیا، کفے افسوس ملتا رہ گیا، اور اس نے کہا ہائے کاش کہ میں نے اپنے رب کے ساتھ شرک نہ کیا ہوتا۔ حالانکہ اس پورے رکوع میں کہیں کسی دیوی کا، دیوتا کا، کسی اور آلیہ کا کوئی ذکر نہیں ہے،
تو اس رکوع میں سمجھنے کی بات یہ ہے کہ ایک شرک ہے مادہ پرستی کا شرک، مادی اسباب و وسائل پر اتنا تکیہ ہو جائے، اتنا توکل ہو جائے، اتنا اعتماد ہو جائے کہ پھر اللہ تعالیٰ کو انسان بھول جائے، مسبب الاسباب پر سے نگاہ ہٹ جائے اور وہ سمجھے کہ سارا اعتماد اور توکل میرا ان مادی اسباب و وسائل پر ہے. تو یہاں گویا کہ اس نے ان مادی وسائل و اسباب ہی کو اپنا معبود بنا لیا ہے. تو یہ شرک ہے جو اس دور کا سب سے بڑا شرک ہے. اس دور میں بت پرستی کا شرک بہت کم رہ گیا ہے. اب ستارہ پرستی کا شرک کہاں رہ گیا ہے؟ کون لوگ ہیں جو ستاروں کو پوچھتے ہیں؟ اب تو انسان سمجھتا ہے ستاروں تک تو ہم پہنچ ہی جائیں گے، ہمارا علم تو پہنچ ہی چکا ہے، چاند تک ہم اتر آئے ہیں، اب چاند کو کون پوجے گا؟ یہ جو اب ساری جو ہے اب جو پوجا پاٹھ ہو رہی ہے وہ تو مادہ پرستی کی ہے، وہ دولت کی ہے، وہ در حقیقت یا وہ نظریاتی طور پر وطن پرستی ہے، اس کا ایک شرک ہے. تو یہ اس دور کے شرک کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اور یہ رکوع اس اعتبار سے کہ اس میں کسی دیوی دیوتا کا ذکر نہیں ہے، تو شرک کون سا کیا اس نے؟ وہ شرک یہی ہے کہ اس نے دنیاوی مال و اسباب اور مادی اسباب و ذرائع کے اوپر اپنے سارے توکل کو جو ہے اس کے ساتھ منسلک کر دیا، یہی گویا کہ اس کو معبود بنا لینا ہے. وضرب لہم مثلا رجلین، ان کے لیے بیان کیجئے دو اشخاص کی مثال. جعلنا لعہدہما جنتین من اعناب، ان میں سے ایک کو ہم نے دیے تھے دو باغ انگوروں کے. وحففناہما بنخل، اور ان دونوں کو گھیرے میں لیا ہوا تھا کھجوروں کے درختوں نے. اب دیکھیے کہ انگوروں کی بیلیں ہیں اور چونکہ ادھر ادھر سے ہوا تیز نہ آئے تو کھجوروں کے جھنڈ جو ہیں وہ چاروں طرف لگے ہوئے ہیں تاکہ ان کے مابین جو کھجور جو اس کی انگوروں کی بیلیں ہیں وہ بڑی محفوظ ہیں. وجعلنا بینہما زرعا، اور ان کے درمیان کھیتی بھی تھی، یعنی یہ کہ اناج کا سامان بھی ہے اور انگوروں کی بیلیں بھی ہیں اور یہ کہ کھجوروں کے درخت بھی ہیں. کلتا الجنتین آتت اکلہا، اور وہ دونوں باغات اپنا پھل دیتے تھے. ولم تظلم منہ شیا، سال بسال پھل آ رہا ہے، سال ہر سال ہو گئے، ہر سال پھل آ رہا ہے، اس میں کوئی کمی نہیں کرتے تھے. جب یہ چیز چلتی رہتی ہے تو آدمی کا خود بخود ایک توکل جو ہے وہ اس چیز کے ساتھ وابستہ ہو جاتا ہے، وہ بھول جاتا ہے کہ اس کی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہے یا اللہ کے اذن سے ہے، بلکہ یہ کہ وہ انہی چیزوں کو سمجھ بیٹھتا ہے کہ یہ دائم ہے اور قائم ہے. وفجرنا خلالہما نہرا، اور ہم نے ان کے مابین ایک نہر بھی نکال دی تھی، آبپاشی کا بھی پورا نظام موجود ہے. وکانا لہو ثمر، اور اس کے میوے بھی تھے، یعنی یہ بھی تھا کہ باغ جو ہے پھلا ہوا اس وقت، انگور بھی ہیں اور کھجور بھی جو ہے درخت جو ہیں لدے ہوئے ہیں. اور ایک اس کا مفہوم یہ بھی ہے میرے نزدیک جو زیادہ راجے ہے کہ اس کو اولاد بھی اللہ نے خوب دی تھی. جیسے درختوں پر پھل لگتا ہے تو انسان کے لیے اس کی اولاد جو ہے اس کے پھل کی حیثیت رکھتے ہیں، تو گویا کہ اس کو اولاد بھی ملی تھی. فقال لصاحب ہی وہ یحاورہ، تو کہا اس نے اپنے ساتھی سے، ان سے وہ گفتگو کر رہے تھے آپس میں، گفتگو کر رہا، انا اکثر من کمالا وعز و نفرا، میں تم سے کہیں بڑھ کر ہوں مال میں اور نفری میں. اب یہ نفری کے حوالے سے میں نے کانا لہو ثمر، اس کے بیٹے بھی تھے اولاد بھی تھی، تو اس کے حوالے سے وہ نفری کی بات بھی کر رہا، میرے بازو بھی بہت ہیں. وَدَخَلَ جَنَّتَهُ، اور وہ داخل ہوا اپنے باغ میں. وَهُوَ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ، اور وہ اپنے جان پر ظلم کر رہا تھا، یعنی اسی گمراہی کے اندر مبتلا تھا. قَالَ مَا أَظُنُّ أَن تَبِيدَ هَٰذِهِ أَبَدًا، انہوں نے کہا میں نہیں سمجھتا کہ یہ باغ بھی کبھی اجڑ سکتا ہے. کیا مجھے دھمکا رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ جو ہے کہیں تم میری یہ دولت سلب نہ کر لے؟ دیکھو میں نے کھجوریں کس حساب سے یہاں پر لگائی ہیں کہ کوئی اگر آئے بھی، کوئی باد سرسر آئے یا کوئی اور بھی ہوا کا تیز لو کے جھونکے آئیں تو وہ میری انگوروں کے بیلوں تک نہ پہنچے. یہ گویا کہ سینٹینلز کھڑے ہوئے ہیں، کھجور کے درخت جو ہیں وہ روک رہے ہیں. پھر میں نے یہاں پہ آب پاشی کا نظام ہے، میرے نہر چلی ہوئی ہے. معذن ان تبید حاضر یا بدا، میں نہیں سمجھتا کہ میرا یہ باغ جو ہے کبھی یہ کہ برباد بھی ہو سکتا ہے. وہ معذن ساتھ قائمتن، اور یہ جو تم قیامت وغیرہ کی بات کر رہے ہو، اول تو میرا گمان نہیں ہے کہ کوئی قیامت کھڑی ہونے والی ہے. وما ظن ساعت قائمتا، میں نہیں سمجھتا کہ یہ قیامت ہونے والی. ہاں ڈکوسلے سے ہیں، کچھ بڑوں سے سنا تو ہے. اور یہ کہ ولئن ردت الى ربی، اگر مجھے لوٹا ہی دیا گیا اپنے رب کے پاس، لاجدن خیرا منہا منقلبا، تو مجھے وہاں لازماً ملے گا بہت بہتر لوٹ کر. اب اس کے اندر ایک فلسفہ ہے ان کا کہ جب اللہ نے مجھے یہاں دیا، اللہ کے وہ منکر نہیں تھے، اللہ نے مجھے یہاں دیا ہے تو اس کا مطلب یہ کہ میں چاہیتا ہوں، لاڈلا ہوں، یا اللہ نے مجھے کہ صلاحیتیں دی ہیں، میں نے بڑی عمدہ پلاننگ کر کے باغ بنائے ہیں، سارا اس کا بندوبست کیا ہے، تو یہ میری جو صلاحیت ہے یا اللہ کی دی ہوئی جو میرے اندر ہے، یہ جو خیر ہے یہ کہاں چلا جائے گا؟ آخرت میں بھی مجھے پھر ملے گا اور اس سے بہتر ملے گا. اور تم جیسے یہاں جوتیاں پٹخار رہے ہو ایسے ہی وہاں پٹخار ہو گئے.
وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَىٰ رَبِّي، اگر بالفرض ہو ہی گیا ایسا، لوٹا ہی دیا گیا میں اپنے رب کی طرف، لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِّنْهَا مُنْقَلَبًا، تو اس سے بھی بہتر مجھے وہاں پر ملے گا. قَالَ لَهُ صَاحِبُهُ، اب اس اللہ کے بندے نے جو نیک بندہ تھا کہا اس سے، اس کے ساتھی نے، وَهُوَ يُحَاوِرُهُ، اور ان سے گفتگو کر رہا تھا، أَكَفَرْتَ بِالَّذِي خَلَقَكَ مِن تُرَابٍ، کیا تو نے کفر کیا اس ہستی کا جس نے تجھے مٹی سے بنایا، ثم من نطفہ، پھر پانی کی گندے پانی کی بوند سے بنایا، ثم سواک رجلا، پھر تجھے ایک پورا انسان بنا کر کھڑا کر دیا. اب یہاں اور تجھے کفر کون سا کیا، یعنی یہ کہ وہ رب مان رہا ہے اللہ کو اور رب کے ساتھ اس نے کسی اور کا ذکر نہیں کیا ہے. مطلب یہ کہ آخرت کا انکار در حقیقت اللہ کا انکار ہے. اگر تم آخرت کے بارے میں جو کہہ رہے ہو کہ نہیں میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی ہونے والی بات ہے، تو چاہے تم اللہ کو اقرار کر رہے ہو لیکن حقیقت میں اگر آخرت کو نہیں مانتے تو گویا کہ اللہ کا انکار ہے. لیکن ہو اللہ ربی، لیکن جہاں تک میرا معاملہ ہے، میں نے تو اللہ کو اپنا رب مانا ہوا ہے، وہی میرا مالک ہے، آقا ہے. ولا اشرک بربی احدا، اور میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا. ولولا اذ دخلت جنتک قلت ما شاء اللہ، اور کیوں نہ ایسا ہوا کہ اللہ کے بندے جب تو اپنے باغ میں داخل ہوا تو نے باغ دیکھا، پھلا ہوا ہے، ہرا بھرا ہے، ہر طرف منظر جو ہے بڑا دل خوشگل منظر ہے، تو کہتا ماشاء اللہ. یہ پھر وہی مجلسی کلمہ آ گیا جس میں توحید کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے، ماشاء اللہ. یہ جو اللہ نے چاہا، جو اللہ نے چاہا، یہ سب اس کے فضل و کرم سے ہے. لا قوت الا باللہ، کوئی طاقت نہیں ہے اللہ کے سوا. اگر اللہ کی طرف سے یہ بات نہ ہوتی تو میرے اندر کوئی صلاحیت نہیں تھی. اللہ ہی کی ہے در حقیقت یہ دین ہے، اسی کی عطا ہے. ان ترن انا اقل من کا مالم و ولدا، اگر تم دیکھ رہے ہو کہ میں تم سے کم ہوں مال میں بھی اور اولاد میں بھی، فعسا ربی ان یوتینی خیرا من جنتک، تو مجھے تو اپنے رب کے بارے میں یہ یقین ہے کہ وہ جب چاہے مجھے تیرے باغ سے بہتر باغ دے سکتا ہے. ویرسل علیہا حسبانا، اور تیرے باغ کے اوپر وہ کوئی اوپر سے کوئی لو کا جھونکا ایسا بھیج سکتا ہے، من السماء، آسمان سے، فتصبح سعیدا زلقا، کہ یہ پورا باغ جو ہے یہ جو ایک ایسا چٹیل میدان ہو کر رہ جائے کہ یہاں کوئی درخت رہے نہ بیلے رہے. معلوم ہوا کہ ہر چیز جب آنکھ کھلی گل کی تو موسم تھا خزاں کا، یہ ہو سکتا ہے، عین ممکن ہے. اور یصبح ماؤہا غورن، یا اللہ آسمان سے کوئی ایسی نہ بھی بھیجے کوئی چیز بلا، تو اس کا پانی ہی جو تمہارا یہ جو چشمہ چل رہا ہے وہ پانی ہی اگر زمین کے اندر گہرا اتر جائے، یہ چشمہ خشک ہو جائے، فلن تستطیع لہ طلبا، پھر تو پانی کہیں سے لا نہ سکے تو یہ باغ خود بخود اچڑ جائے گا. یہ سارے امکانات ہیں، مسبب الاسباب نے تمہارے لیے اس وقت سارے اسباب جمع کر رکھے ہیں، جب چاہے گا ان میں سے کسی ایک سبب کی بھی اگر تناب کھینچ لے تو یہ سارا معاملہ جو ہے یہ تو شیش محل کی طرح کا ہے، ایک ہی جو پتھر ہے وہ اس سب کو چکلا چور کر دے گا. وہ اوہی تب سمرے ہی، معلوم ہوتا جو بہت ہی کوئی اللہ کا پہنچا ہوا شخص تھا، جو اللہ کا دوست تھا، اور اس کا دل دکھایا اس شخص نے جس کو تانا دیا اسے، انا خیر من کہ انا اکثر مل کا مالم و ولدا، تو اس حوالے سے اس کا دل دکھا ہے. اور یہ جان لیجئے کہ کسی اللہ والے کا، من عادا لی ولی فاضن تہو للحرب، تو ایک حدیث قدسی ہے، جو شخص میرے کسی ولی کے ساتھ دشمنی کرے پھر میری طرف سے اس کے خلاف اعلان جنگ ہے. تو اس نے چونکہ یہ دل دکھایا ہے، اور فارسی کا ایک شعر بھی بڑا مزیدار ہے کہ ہیچ قوم را خدا رسوا نہ کرد، تا دلے صاحب دلے نامد میں درد، کسے صاحب دل کے دل کو ٹھیس لگتی ہے، درد اس کے اندر پیدا ہو جاتا ہے، صاحب دل ہو، اللہ کی محبت اس کے دل میں ہو اور اسے ٹھیس پہنچے، تو تا دلے صاحب دلے نامد میں درد، ہیچ قوم را خدا رسوا نہ کرد، قومیں بڑی رسوا ہو جاتی ہیں کسی ایک اللہ والے کی کہ دل جو ہے اس کی دل کو اگر تکلیف پہنچے. تو وَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ، اس کا سارا ثمر سمیٹ لیا گیا، اللہ تعالیٰ نے جو کچھ اس کو دیا تھا وہ سلب کر لیا، باغ بھی ختم ہوا، اولاد بھی ختم ہوئی. فَأَصْبَحَ يُقَلِّبُ كَفَّيْهِ عَلَىٰ مَا أَنْفَقَ فِيهَا، تو وہ رہ گیا کو ملتا ہوا، اپنی ہتیلیوں کو ملتا ہوا، جسے ہم کہتے ہیں کفے افسوس ملنا. يُقَلِّبُ كَفَّيْهِ عَلَىٰ مَا أَنْفَقَ فِيهَا، جو کچھ اس نے خرچ کیا تھا، انویسٹ کیا تھا، محنت کی تھی، کتنا عرصہ لگا تھا اس باغ کے پلاننگ میں، باغ کو اس نے لگایا تھا، کہاں کہاں سے پودے لایا ہوگا. مَا أَنْفَقَ فِيهَا وَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَىٰ عُرُوشِهَا، اور وہ باغ جو ہے گرا پڑا ہوا تھا اپنی چھتریوں کے اوپر، کیونکہ جو انگور کی بیلیں ہوتی ہیں وہ ٹٹیاں ہوتی ہیں، چھتریاں ہوتی ہیں، وہ سب اوندھی پڑی ہیں. وَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُشْرِكْ بِرَبِّي أَحَدًا، اور اس وقت وہ کہہ رہا تھا، ہائے میری شامت، کیا کاش کہ میں نے اپنے رب کے ساتھ شرک نہ کیا ہوتا. اب یہ کون سا شرک ہے؟ اس پوری اس گفتگو کے اندر کہیں کسی دیوی کا، دیوتا کا، کسی
और किसी का जिक्र नहीं है, किसी की शफात का जिक्र नहीं है। यह है हमारा आज का नक्शा मादा परस्ती का। आज की हमारी जहनीत जो है पूरी की पूरी इस रुकू के अंदर मौजूद है। वलम तकुन लहू फ़ेतुनसरू, और न हुई फिर उसकी कोई जमात, कोई उसकी फ़ौज होती जो उसकी मदद करती मिंदोनिल्लाह अल्लाह के मुकाबले में। वमा काना मुंतसरा, और ना ही वो इस काबिल था कि किसी से इंतकाम ले। किससे इंतकाम ले? सारा फैसला तो अल्लाह की तरफ से हुआ है। हुनालिकल वलायतु लिल्लाहिल हक, यहाँ तो हुकूमत और इख्तियार कुल का कुल अल्लाह ही के लिए है, सच्चे अल्लाह के लिए जो अलहक है। ये वलाया है वाओ के ज़बर के साथ। वाली कहते हैं हाकिम को, मालिक को, वाली, वाली से वलाया बनता है। वली कहते हैं दोस्त, पुष्ट पनाह, और उससे विलाया बनता है। विलायत बाहमी, अल्लाह वलीयुल्लज़ीन आमनू युख़रिजुहुम मिनज़ ज़ुलुमाति इलल नूर, और अला औलिया अल्लाह ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। ये विलायत है वाओ के ज़ेर के साथ। और वाली होना किसी का, फलां मुल्क का वाली फलां था, यानी वहाँ का हुक्मरान था, बादशाह था, तो यहाँ की बादशाही, यहाँ का इख्तियार। हुनालिकल वलायत लिल्लाहिल हक, कुल वलायत अल्लाह ही के हाथ में है। हुवा खैरुन सवाबम व खैरुन उकबा, यकीनन वही बेहतर है इनाम देने वाला, और वही बेहतर है नतीजे के एतबार से, आकिबत के एतबार से। वद्रिब लहु मसलल हयातिद दुनिया, और इनके लिए ज़रा बयान कीजिए एक मिसाल दुनिया की ज़िंदगी के लिए। कमाइन अंजलनाहु मिनस समा, जैसे पानी के हमने उतारा आसमान से। फख्तलत बिही नबातुल अर्ज़, उसके साथ रल मिलकर ज़मीन का जो सब्ज़ा है वो निकल आया। फअसबह हशीमन तज़रूहुर रियाह, अब ये एक लंबी बात है जिसे मुख्तसर किया गया कि फिर कुछ अरसे के बाद वो सब्ज़ा जो है वो जर्द पड़ जाता है, फिर धूप के अंदर सूख कर पीला हो गया, फिर चूरा चूरा हो गया, फिर वो चटियल ज़मीन की ज़मीन रह गई। तो ज़िंदगी का यूँ समझिए कि जैसे फसल ले लीजिए, खेत के अंदर आपने बीज डाले हैं, हल चलाया है, पानी दिया है, अब फसल है, लहरा रही है, हरियावल है, बड़ा दिल खुशकुन मंजर है। कुछ दिनों के बाद उसी फसल के ऊपर जो जर्दी आ जाती है, फिर वो पक गई है, उसके बाद वो कट जाती है, कटने के बाद फिर वही मंजर वही है, वही वीरान मंजर है, और कहीं कहीं जो है वो जो भी तूड़ी के तिनके कुछ पड़े हुए हैं। अल्लाह खैर सल्ला। ये जो साइकिल है, ये प्लांट लाइफ की साइकिल है, 3 महीने की है, 4 की है, 6 की है, 7 की है, यही है ना। लेकिन यही साइकिल एक बड़े पैमाने पर इंसानी ज़िंदगी की है। एक बच्चा पैदा हुआ, उस वक्त जो है बड़ी खुशियाँ मनाई गईं, फिर वो बड़ा जवान हुआ, कवि हुआ, ताकत वाला हुआ, फिर उसके ऊपर अधेड़ उबर आ गई, बाल में सफ़ेदी आ गई, चेहरे पर जो है वो झुर्रियाँ पड़नी शुरू हुई, उसके बाद फिर उस पर मौत वारिद हुई, फिर उसे कब्र में उतार दिया गया, वो मिट्टी था और मिट्टी में जाकर मिल गया। एक ही स्पैन, एक चल रहा है, साइकिल चल रहा है। ये इंसानी ज़िंदगी का साइकिल है, और ये जो नबाताती ज़िंदगी का साइकिल है, फ़र्क इसमें कुछ नहीं है। ऊपर से पानी आया और ज़मीन का सब्ज़ा निकल आया, ऊपर से रूह आई है और हमारे ये अजसाद इस ज़मीन से निकले हुए हैं, इन दोनों ने मिलकर हमें इस हयात दुनियावी की एक शक्ल दे दी है। रूह ऊपर से आई है, ज़मीन शायद नहीं है। बोले रूह मिन अम्र रब्बी, और ये कि ज़मीनी तौर पर जो भी कुछ है, ये जो निज़ाम है यहाँ का, उसमें ये हमारा जिस्म बनता है अपने माओं के पेटों में, और फिर ये रूह के साथ मिलकर इस दुनिया की ज़िंदगी के अंदर एक जो है एक वक्फ़ा इम्तिहान जो है उसको बसर कर रहा है। वद्रिब लहुम मसलन हयात दुनिया, इनके लिए दुनिया की ज़िंदगी की मिसाल भी बयान कीजिए। कमाइन अंज़लनाहु मिनस समा, जैसे कि पानी जो हमने उतारा आसमान से। फख्तलत बिही नबातुल अर्ज़, तो फिर उसके साथ सब्ज़ा जो है ज़मीन का रल मिलकर निकल आया। फासबाह हशीमन, फिर वो हो गया चूरा चूरा। तज़रूह रियाह, के जिन्हें हवाएँ लिए उड़ती हैं, उड़ती फिर रही हैं। वकान अल्लाह अला कुल्ल शैइन मुक्तदिरा, और ये अल्लाह ताला जो है हर शय पर कादिर है। उसके लिए जैसे ये साइकिल चल रहा है तुम्हारा नबाताती, ऐसे ही हैवानाती है, ऐसा ही तुम्हारा इंसानी ज़िंदगी का है। अल माल वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, ये ज़ीनत का लफ्ज़ तीसरी मरतबा सूरत में आया है, और ये इसका उमूद है, मैं बता चुका हूँ आपको। इन्ना जालना मा अलल अर्दि ज़ीनतल्लाहा लिनब्लुवहुम अय्युहुम अहसनु अमला। फिर आया तुरीदु ज़ीनतल हयातिद दुनिया, ऐ नबी देखिए कहीं लोगों को गुमान न हो कि मोहम्मद भी दुनिया की ज़िंदगी की ज़ेबाइश और आराइश ही पर रिझे हुए हैं। माअल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब यहाँ फरमाया ये दुनिया की ज़िंदगी जो तुम्हारी है, इसमें औलाद और माल, ये तुम्हारे लिए ज़ेबाइश है, आराइश है, लेकिन कितनी देर की? सिर्फ इस ज़िंदगी का मामला है, इसी के लिए ये साजो सामान है जो बरत लोगे, ये रिश्ते जो हैं ये भी यहाँ ही के लिए हैं। आखिर में तो ज़ाहिर बात है
کہ پھر جو ہے تمہیں اکیلے جا کر پیش ہونا اللہ کی عدالت میں، نہ کوئی باپ تمہارا ساتھ دے گا، نہ کوئی بیوی ساتھ دے گی، نہ کوئی بیٹا ساتھ دے گا. کلہم آتی ہے یوم القیامت فردا، اگلی سورت جو ہے سورہ مریم، اس کے اندر یہ بات آ رہی ہے. اکیلے اکیلے جو ہے پھر وہ اپنا پورا محاسبہ جو ہے اس کو فیس کرنا ہے. المال والبنون زینت الحیات الدنیا، مال اور بیٹے یہ دنیا کی زندگی کی رونق ہے. والباقیات الصالحات، باقی رہنے والی تو نیکیاں ہیں. نیکی کوئی کمائی ہے اس 30 سال میں، 40 سال میں، 50 سال میں، تو ان کے لیے بقا ہے، مال کے لیے کوئی بقا نہیں ہے. الباقیات الصالحات خیر عند ربک ثواب، رب کا ثواب و خیر عملا، وہ یقیناً بہتر ہیں تیرے رب کے نزدیک، ثواب کے اعتبار سے، بدلے کے اعتبار سے بھی، اور توقع اور امید کے اعتبار سے. امید اگر کوئی لگانی ہے تو یہ مال اسباب سے نہ لگاؤ، امید اگر لگانی ہے تو اولاد سے نہ لگاؤ، امید لگانی ہے تو کوئی نیکی اگر ہے اور آخرت میں اس کا اجر و ثواب کی توقع ہے تو تمہارے لیے سہارا جو ہے اصل بننا چاہیے وہ. وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ، اب یہ قیامت کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے، اور جس دن کے ہم چلائیں گے پہاڑوں کو، وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً، اور تم دیکھو گے کہ زمین بالکل ننگی ہو گئی ہے، کوئی اونچائی نہیں رہی، کوئی نیچائی نہیں رہی، کوئی اونچ نہیں، کوئی ٹیڑھ نہیں، کچھ نہیں، سیدھی چٹیل. پہاڑ چل جائیں گے تو ظاہر بات ہے کہ یہ اونچائیاں ختم ہو جائیں گی. وَحَشَرْنَاهُمْ، اور ہم ان سب کو جمع کریں گے. وَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا، اور ان میں سے ایک کو نہیں چھوڑیں گے، کوئی بھی نسل انسانی کا جو حضرت آدم سے لے کر اور قیامت کے آخری ساعت تک جو لوگ بھی پیدا ہوں گے سب کے سب موجود ہوں گے. وَعُرِضُوا عَلَى رَبِّكَ صَفًّا، وہ پیش کیے جائیں گے اپنے رب کے سامنے صفیں باندھے ہوئے. لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ، یہ پہلے بھی مضمون آ چکا ہے، آ گئے ہونا ہمارے پاس جیسے کہ ہم نے پیدا کیا تھا پہلی مرتبہ. پہلی مرتبہ کب؟ عالم ارواح میں وہ اکٹھے تھے سب کے سب. بعد میں جو دنیا میں پیدائش ہماری ہوئی ہے یہ تخلیق ہے دوسری مرتبہ، یہ زمینی تخلیق کے ساتھ روح کو جوڑ کر جو ہے یہ ہمارا در حقیقت یہ تخلیق ثانی ہے. تخلیق اول جو ہے وہ تو ہماری ارواح کی شکل میں ہوئی، اور وہ اس شکل میں تھی کہ آدم سے لے کر اگر کل دنیا کی زندگی 15,000 برس ہو، فرض کیجئے آدم کے بعد سے لے کر قیامت تک، تو 15,000 برس تک جتنے انسان نسل آدم میں پیدا ہوئے بیک وقت وہ موجود تھے اس وقت بھی، اور بیک وقت موجود ہوں گے قیامت کے میدان میں بھی. لقد جئتمونا، آ گئے ہو ہمارے پاس، کما خلقناکم اول مرہ، جیسے کہ ہم نے پیدا کیا تھا تمہیں پہلی بار. بل زعمتم ان لن نجعل لکم موعدا، اس وقت ہم نے تم سے ایک قول و قرار لیا تھا، لستو بربکم، قالوا بلا، لیکن اس دنیا کی زندگی میں تمہیں یہ گمان ہو گیا تھا کہ تمہارے لیے ہم کوئی وقت وعدے کا وقت مقرر نہیں کریں گے، یعنی ملاقات نہیں ہوگی. تم بھول گئے تھے اس ملاقات کو، جی چرا رہے تھے ہم سے ملنے سے. الذین لا یرجون لقانا، جو ہم سے ملاقات کی امیدواری نہیں ہے، اس خیالی کو ذہنوں سے دور رکھتے تھے کہ کبھی اللہ کے حضور میں حاضری ہے. ووضع الکتاب، اور اعمال نامہ لا کر رکھ دیا جائے گا. وضع، اب وہ اعمال نامہ کیا ہوگا، کون سا جوائنٹ قسم کا کوئی کمپیوٹر ہوگا، ہر فرد نوع بشر آدم کی ہر نسل کا اس میں پورا کارنامہ زندگی محفوظ ہوگا. آپ کو معلوم ہے جیسے کمپیوٹر کے اوپر ایک بٹن دبتا ہے اور وہ سب آ گیا، اور ایک بٹن دبے گا اس کا پورا جو چھپ کر بھی آ گیا. ایک فرد کی پوری زندگی کا ریکارڈ موجود ہے. جیسا کہ میں نے کئی بار عرض کیا، ان چیزوں کا ماننا اب جتنا آسان ہو گیا ہے، آج سے 100 برس پہلے ماننا اتنا آسان نہیں تھا. کس قدر گہرے ایمان بالغیب کی ضرورت تھی. آج تو یہ چیزیں ہمارے حساب کتاب میں آ رہی ہیں، چھوٹے چھوٹے سے بٹن کی طرح کا تو ٹیپ ریکارڈر ہوتا ہے کہ آپ سے ملنے کے لیے کوئی آیا ہے آپ کو پتہ ہی نہیں، اور اس کا جو بٹن ہے جو کوٹ کا آپ بٹن سمجھ رہے وہ ٹیپ ریکارڈر ہے، وہ آپ کے ساتھ جو گفتگو ہو رہی ریکارڈ ہو رہی ہے آپ کو پتہ ہی نہیں. جو صورتحال یہ ہو چکی ہے، ذرا لگائیے کہیں پر اور آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ کی ساری گفتگو سن لیجئے آپ. تو یہ ساری ریکارڈنگ کے ہر چیز محفوظ ہو رہی ہے، اعمال نامے میں ہر شے موجود ہے. ووضع الکتاب، اور وہ لا کر اعمال نامہ رکھ دیا جائے گا. کہیں سے وہ کمپیوٹر شاید کس جگہ پر ہے، اور وہاں سے وہ انسٹال جو ہے وہاں سے لا کر میدان حشر میں ٹکایا جائے گا. ووضع الکتاب فطر المجرمین مشفقین مما فی، تم دیکھو گے اب مجرموں کو ڈر رہے ہوں گے، کانپ رہے ہوں گے کہ اس میں کیا کچھ ہے. ویقولون، اور وہ کہتے ہوں گے، یا ویلتنا، ہائے ہماری شامت، مال ھذا الکتاب، یہ کیسا اعمال نامہ ہے، لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ، اس نے تو کسی چھوٹی سی چھوٹی بات کو نہیں چھوڑا، نہ کسی بڑی بات کو چھوڑا، الا احصاها، مگر یہ کہ اس کو محفوظ رکھا ہوا ہے. اس نے تو مائنیوٹس ڈیٹیلز کو بھی اومٹ نہیں کیا ہے،
कैसा ही अमलनामा। मा लिहाज़ल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा व वजदू मा अमिलू हाज़िरा मा अमिलू, और वो पाएंगे जो भी अमल उन्होंने किया होगा उसे मौजूद। वला यज़लम रब्बुका अहदा, तेरा रब किसी पर ज़ुल्म नहीं करेगा, ये तुम्हारे अपने अमाल हैं। अब देखिए यहां छह रुकू खत्म हुए, सातवां रुकू शुरू हो रहा है, और सातवें रुकू की पहली आयत सूरह बनी इसराइल में भी यही थी, वही कुलना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम फसजदु इल्ला इब्लीस, बिल्कुल ठीक दरमियान में सूरह बनी इसराइल में भी 12 रुकू इसके हैं, 12 रुकू इसके हैं। सूरह बनी इसराइल की 111 आयत है, सूरह कहफ की 110 आयत है, यानी यूं समझिए कि नहायत हसीन मुतवाजिन हर एतबार से बहुत ही खूबसूरत जोड़ा है। इसकी नस्बत ज़ौजियत जो है इस सूरह बनी इसराइल और सूरह कहफ की बहुत नुमाया है। मेरी एक किताब है वो उसमें आखिरी जो है इसी पर बहस है, कुरान हकीम की सूरतों का इजमाली तज़िया, जिसमें कि इसकी नस्बत ज़ौजियत को मैंने बड़ी तफसील के साथ, अगरचे बड़ी इख्तिसार है लेकिन जामियत के साथ बयान कर दिया है। वइस्कुलना लिलमलाइकति इसजुदू लि आदम फसजदू इल्ला इब्लीस, और जो याद करो जबकि हमने कहा था फरिश्तों से कि झुको आदम के सामने सजदा करो आदम को, तो उन सब ने सजदा किया लेकिन नहीं किया इब्लीस ने। काना मिनल जिन, अब यहाँ वो हकीकत खोल दी गई जो बकिया छः जगहों पर नहीं है, वो जिन्नात में से था। फसक अम्र रब्बिही, फा यहाँ पर अब इल्लत को जाहिर कर रहा है, फरिश्ता कभी भी अल्लाह के हुक्म से सरताबी नहीं करता, फरिश्ता अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी नहीं करता। या फरून मा युमरून ला यासून अल्लाह मा अमरहू, तो ये जो नाफरमानी इसने की है उसकी वजह यह है कि वो फरिश्तों में से नहीं था, जिन्नात में से था। काना मिनल जिन्न फसक अम्र रब्बिही, तो उसने वो निगल भागा अपने रब के हुक्म से, यह नाफरमानी की अपने रब के फरमान की। अफतत्तखिज़ूनहू व ज़ुर्रियतहू औलिया मिन दूनी, तो सोचो ए औलाद आदम क्या तुम उसको अपना वली बनाते हो और उसकी नस्ल को, उसकी औलाद को, उसके चेलों चाटों को, उसके एजेंटों को, उनसे दोस्तियां काटते हो, मिन दूनी मुझे छोड़कर। मैं तुम्हारा खैर ख्वाह, मैंने तुम्हारे सामने सारे फरिश्तों को झुकवा दिया, मैंने तुम्हें खिलाफत अर्जी अता फरमाई, तुम मेरा मेरी क्रिएशन का मास्टरपीस क्लाइमेक्स, और तुम बदबख्तों तुमने मुझे छोड़कर दोस्त बनाया उस शैतान लाइन को और उसके एजेंटों को और उसकी औलाद को, चाहे वो उसके एजेंट जो हैं वो उसके सुल्ब से हैं, उसकी औलाद से हैं, और या ये कि इंसानों में से हैं। अफतत्तखिज़ूनहू व ज़ुर्रियतहू औलिया मिन दूनी, क्या तुम उसे और उसके औलिया और उसकी नस्ल के लोगों को, उसकी औलाद को वली बना रहे हो मुझे छोड़कर। वह हुम लकुम अदू, जबकि फिल वाक़ई वो तुम्हारे दुश्मन हैं। बेसालिज़ालिमीन बदला, कितना बुरा बदल है कि जो इन ज़ालिमों ने अपने लिए इख्तियार किया है, अल्लाह को छोड़कर उनकी निफाकत, अल्लाह की दोस्ती छोड़कर इस शैतान लईन की दोस्ती। मा अशतहुम खल्क समावाति वल्अर्ध वला अन्फुसहिम, मैंने तो इन जिन्नात को ना तो इन्हें शहीद बनाया था आसमान और ज़मीन की तख्लीक का और ना उनके अपनी तख्लीक का। वमा कुंतुम मुत्तखिज़ल मुदिल्लीन अज़ूदा, और मैं ऐसे बहकाने वालों को अपना मददगार नहीं बनाया करता, ये जो तुमने इनको मेरे बराबर बना दिया, उसको मुझे छोड़कर उन्हें वली बना लिया, उनकी दोस्ती कर रहे हो, तो आसमान की और ज़मीन की तख्लीक में बल्कि खुद उनकी तख्लीक में वो कोई उसके शाहिद नहीं है। वह यौम यकूल नादू शुरका लदीन ज़ामतुम, और जिस दिन के अल्लाह कहेगा कि पुकारो ज़रा मेरे उन शुरका को जिनका तुम्हें ज़ोम हो गया था, तुम्हें गुमान था कि वो मेरे शरीक हैं। फदाओहुम, तो वो पुकारेंगे उनको। फलम यस्तजीबू लहुम, तो वो उन्हें कोई जवाब नहीं देंगे। वजालना बैनहुम मौबिका, और उनके दरमियान हम हलाकत वाली घाटी हाइल कर देंगे, खलीज हाइल कर देंगे, कि वो जो शुरका चाहे वो चाहे औलिया अल्लाह ही हों और चाहे वो अम्बिया हों और चाहे फरिश्ते हों, लेकिन वो के खलीज हाइल होगी हलाकत की, वो उनकी मदद के लिए या उनकी बात सुनकर उनके उनके सिफारिश करने के लिए नहीं आ सकेंगे। वराल मुजरमून नारा, और मुजरमीन जो हैं जालिम गुनाहगार काफिर, वो देखेंगे आग को कि अब ये है जिसमें हमें झोंका जाना है। फ़न्नू अन्नहुम वाक़िउहा, और उन्हें यकीन हो जाएगा कि अब वो उसमें डाल दिए जाएंगे। वलम यजदू अन्हा मसरफा मसरफा, वो नहीं पाएंगे उससे कहीं भी भागने की कोई जगह, उससे इन्हिराफ की कोई रास्ता। वलक सर्रफना फ़ी हाज़ल क़ुरान लिन्नास मिन कुल्ल मसल, ये आयत जो कि तू सूरह बनी इसराइल में भी आयत नंबर 89 है, वहाँ यहाँ ये आयत 54 है, लेकिन फ़र्क क्या है, वहाँ है वलक सर्रफना फ़ी हाज़ल क़ुरान मिन कुल्ल मसल, वलक सर्रफना फ़िल क़ुरान, वहाँ अल्फाज का थोड़ा सा फ़र्क है,
وکان الانسان اکثر شئ جدلا، ہم نے اس قرآن میں کل مسئلے کل مثالیں پیدا کر جو بیان کر دی ہیں لوگوں کی ہدایت کے لیے، لیکن یہ کہ وہاں ہے فابا اکثر الناس سے اللہ کفورا، لیکن اکثر لوگ جو ہیں وہ کفران نعمت ہی پر اڑے رہتے ہیں، یہاں فرمایا وکان الانسان اکثر شئ جدلا، لیکن انسان جو ہے تمام مخلوقات سے بڑھ کر ہے جھگڑالو۔ وما منع الناس ان یؤمنوا، یہ الفاظ بھی جوں کہ تو سورہ بنی اسرائیل میں بھی آئے تھے، وما منع الناس ان یؤمنوا، آیت نمبر 94 ہے یہ، وہاں وما منع الناس ان یؤمنوا اذ جاءہم الہدیٰ ویستغفروا ربہم، اور نہیں روکا لوگوں نے کو ایمان لانے سے جبکہ ان کے پاس ہدایت آ گئی کہ وہ استغفار کرتے اپنے رب سے، الا ان تاتیہم سنۃ الاولین، وہاں آیا ہے الا ان قالوا ابعث اللہ بشرا رسولا، کہ ان کو ایمان سے روکنے والی ان کا یہ خیال تھا کہ کیا اللہ تعالیٰ نے انسان کو رسول بنا کر بھیجا ہے، یہاں فرمایا الا ان تاتیہم سنۃ الاولین، ان کو جو روکا گیا ہے، وما منع الناس یؤمنوا اذ جاءہم الہدیٰ، یہ جو رک گئے ہیں جب ہدایت ان کے پاس آ گئی کہ ایمان نہیں لا رہے اور استغفار نہیں کر رہے، الا ان تاتیہم سنۃ الاولین، مگر یہ کہ ان پر آ کر رہے گی اب وہی جو پہلو کا جو انجام ہوا تھا وہی ان کے اوپر بھی مسلط ہوگا، او یاتیہم العذاب قبلا، یا یہ کہ عذاب ان کے سامنے آ جائے گا۔ وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ، یہاں پہ جمع کے سیغے میں آ رہا ہے، سورہ بنی اسرائیل میں واحد کے سیغے میں آیا تھا آخری رکوع میں، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا، اور ہم نے نہیں بھیجا ہے محمد آپ کو مگر مبشر اور نذیر بنا کر، یہاں جمع کے سیغے میں، وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ، اور یہ کافر جو ہیں یہ جھگڑتے ہیں کفر اور بالباطل جھوٹ کے لیے، جھوٹ کی طرف سے، لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقَّ، تاکہ اس کے ذریعے سے حق کو بچلا دیں، حق کو ٹلا دیں، حق کو شکست دے دیں، یہ جھگڑ رہے ہیں، دلیل بازی کر رہے ہیں، مناظرے کر رہے ہیں، حجتیں کٹ حجتیاں کر رہے ہیں، وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقَّ وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَمَا أُنذِرُوا هُزُوًا، اور انہوں نے میری آیات کو اور جو انہیں انذار کیا گیا، خبردار کیا گیا، اس کو ہنسی مذاق اور ٹھٹھا بنا لیا ہے۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ، اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جسے اس کے رب کی آیات کے ذریعے سے نصیحت کی جائے، یاد دہانی کرائی جائے، فَأَعْرَضَ عَنْهَا، پھر بھی وہ اعراض کرے ان آیات الہیہ سے، وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ، اور بھول جائے کہ اس کے دونوں ہاتھوں نے آگے کیا بھیجا ہوا ہے، کیا کرتوت ہیں جو بھیجے ہوئے ہیں، اگر تو ایمان لے آتا، ان آیات سے استفادہ کرتا، اپنے کیے پر پچھتاتا، توبہ کرتا، اس دنیا ہی میں اپنے سابقہ گناہوں کی اللہ تعالیٰ سے معافی لے کر جاتا، لیکن یہ کہ یہاں تو صورت یہ ہے کہ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ، اسے تذکیر کی گئی، نصیحت کی گئی اس کے رب کی آیات سے، فَأَعْرَضَ عَنْهَا، اس نے اعراض کیا، وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ، اور بھولے رہا وہ کہ کیا کچھ اس نے آگے بھیجا ہوا ہے، کیا جھاڑ جکار جو ہے اس نے عاقبت کے لیے تیار کیا ہوا ہے۔ اِنَّا جَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ، یہ مضمون بھی آ چکا ہے سورہ بنی اسرائیل میں، حِجَابًا مَسْتُورًا، اور ہم نے ان کے دلوں کے اوپر جو ہے پردے ڈال دیے ہیں، اِنَّا جَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ، ہم نے ان کے دلوں کے اوپر پردے ڈال دیے ہیں کہ اسے سمجھ نہ پائیں، وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا، اور ان کے کانوں میں ہم نے ثقل پیدا کر دیا، بوجھ پیدا کر دیا کہ یہ سن نہیں سکتے، وَإِن تَدْعُوهُمْ إِلَى الْهُدَىٰ، اور اگر آپ پکاریں گے انہیں ہدایت کی طرف دعوت دیں گے، فَلَن يَهْتَدُوا إِذًا أَبَدًا، تو یہ کبھی بھی ہدایت پانے والے نہیں ہیں، یعنی اب ان کے دلوں پر مہر لگ چکی ہے، اب اللہ تعالیٰ کا وہ جو قانون ہے ہدایت و ضلالت کا، اس کی جو آخری دفعہ ہے وہ ان کے اوپر لگ چکی ہے، ان کے اوپر اپلائی ہو چکی ہے۔ وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ، اور آپ کا رب جو ہے بہت بخشنے والا ہے، بہت رحمت والا ہے، لَوْ يُؤَاخِذُهُمْ بِمَا كَسَبُوا لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابَ، اگر وہ جو کچھ بھی ان کی کمائیاں ہیں، جو کرتوت ہیں، ان کے اوپر فوراً مؤاخذہ کر لیتا تو بہت جلدی ان کو عذاب جو ہے بھیج دیتا، اس سے پہلے آ چکا ہے، پھر زمین کے اوپر تو کوئی ایک انسان بھی باقی نہ رہتا اگر فوری طور پر انسان کو جو ہے سزا دے دی جائے، لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابَ، تو اللہ تعالیٰ یقیناً بہت جلدی دے دیتا ان کو عذاب، بَلْ لَهُمْ مَوْعِدٌ، نہیں، ان کے لیے ایک وقت ہے، وعدے کا وقت ہے جو معین ہے، لَنْ يَجِدُوا مِنْ دُونِهِ مَوْئِلًا، وہ اس سے کہیں سرکنے کی جگہ نہیں پائیں گے، جب وہ اجل آ جائے گی، جب وہ موعد آ جائے گا، جو وعدے کا وقت آ جائے گا، پھر جیسے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں، لَا يَسْتَقْدِمُونَ وَلَا يَسْتَأْخِرُونَ، نہ اب آگے جا سکیں گے نہ پیچھے۔ وَإِذْ قَالَ وَتِلْكَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظُلَمُوا، اور یہ وہ بستیاں ہیں جن کا کہ ذکر ہم قرآن مجید میں بار بار کر چکے ہیں، یا احقاف کے اندر جو لوگ آباد تھے، اور یہ جو حجر میں لوگ تھے، اصحاب الایکا تھے، وہ امورا اور صدوم کی بستیاں تھیں، وَتِلْكَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظُلَمُوا،
ہم نے ان کے رہنے والوں کو ہلاک کیا جبکہ انہوں نے ظلم کی روش اختیار کی، شرک کی اور کفر کی روش اختیار کی، وجعلنا لمہلکہم موعدا، اور ان کی بھی ہلاکت اور بربادی کے لیے ہم نے ایک وعدے کا وقت معین کر دیا تھا، اس وقت معین سے پہلے عذاب ان پر بھی نہیں آ سکتا تھا۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّىٰ أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا۔ اب یہ دو رکوع ہیں کہ جن میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ایک سفر کا ذکر ہے۔ روایات میں جو بات معلوم ہوتی ہے اور وہ اس قرآن مجید کے بیان کے ساتھ وہ چیز مطابقت رکھتی ہے، اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ حضرت موسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ فلاں جگہ پر جاؤ اور وہاں تمہیں ہمارا ایک بندہ ملے گا، اور وہ بندہ جو ہے بہت صاحب علم ہے، کچھ عرصہ اس کے پاس رہو۔ ہو سکتا ہے کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بھی ابتدائی دور ہو نبوت کا، اور جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں معلوم ہے روایات سے 3 برس تک جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کا بندوبست کیا ہے، ایک فرشتہ جو ہے مستقل جو ہے آپ کے ساتھ رہا ہے، اسی طریقے سے شاید اللہ تعالیٰ نے کسی یا تو فرشتے کو، جسے ہم خضر کہہ دیتے ہیں، یہ بھی کوئی یقین کے ساتھ معلوم نہیں کہ وہ خضر علیہ السلام، قرآن میں ان کا نام نہیں ہے، یہ بھی رائے ہے کہ وہ فرشتے ہیں، یہ بھی رائے ہے کہ وہ انسانوں میں سے کوئی انسان ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت لمبی عمر دے دی ہے، جیسے جن کو دے رکھی ہے ایک ابلیس کو، تو انسانوں میں سے ایک اچھے اپنے نیک اور اپنے پسندیدہ اور برگزیدہ انسان کو بھی اس نے بہت بڑی عمر دے رکھی ہے، وہ حضرت خضر ہیں، واللہ عالم، اس کے بارے میں کوئی تفصیل ہم نہیں جان سکتے۔ لیکن یہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہیں کسی جگہ پر ان کو یہ خیال آ گیا کہ شاید اس وقت روح عرضی پر سب سے زیادہ علم جو ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا کیا ہے، لیکن اس کے لیے پھر ذرا تعدیباً اور تربیتاً اور تعلیماً اب انہیں کہا گیا کہ فلاں ہمارا بندہ فلاں جگہ جاؤ، تمہاری ملاقات ہوگی، کچھ دیر اس کے پاس رہو اور دیکھو کہ وہ اس سے کیا حکمت تم سیکھ سکتے ہو۔ اب اس کے لیے حضرت موسیٰ نکلے ہیں اپنے نوجوان ساتھی خادم کے ساتھ، یوشع ابن نون، ان کو ساتھ لے کر۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّىٰ أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ، اور جب کہا موسیٰ نے اپنے اس نوجوان ساتھی سے جن کا نام یوشع ابن نون ہے کہ میں نہیں باز آؤں گا یہاں تک کہ چلتا رہوں اور پہنچ جاؤں مجمع البحرین تک، جہاں پر کہ دونوں دریا مل جاتے ہیں، او امضیہ حقبا، یا پھر میں چلتا رہوں گا، چاہے وہ مجھے سینکڑوں برس گزر جائیں میں چلتا رہوں گا۔ بتایا گیا تھا مجمع البحرین پر وہ ملے گا، اور خاص نشانی اس کی بتا دی گئی تھی کہ ہمارا وہ بندہ وہاں ملے گا تمہیں۔ اب مجمع البحرین پر بھی اختلاف ہے، ایک کا تو خیال یہ ہے، وہ جو نقشہ میں نے آپ کو دکھایا تھا کہ یہ جو ریڈ سی ہے، اس کی جو 2 کھاڑیاں ہو جاتی ہیں، تو ان کا جو مقام اتصال ہے گویا کہ وہاں بھیجا گیا کہ یہاں پر، لیکن صحیح رائے زیادہ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو دریائے نیل آتا ہے مصر میں، تو یہ سوڈان سے آتا ہے، تو 2 دریا مل کر یہ دریا بنتے ہیں، النیل الازرق، ازرق، اور النیل الابیض، ایک سفید رنگ کا پانی ہے اور ایک میں نیلے رنگ کا پانی ہے۔ یہ نقشہ ہمیں بھی اٹک پر نظر آتا ہے، دریائے سندھ جو تربیلا سے نکل کر پانی آتا ہے وہ نیلے رنگ کا ہے، اور جو دریائے کابل کا پانی آ رہا ہوتا ہے مغرب سے، تو اس کا وہ پانی گدلا ہے، اور کافی دور تک پھر ہمیں نظر آتا ہے کہ یہ دریائے کابل کا پانی چل رہا ہے گدلے رنگ کا، اور یہ صاف صاف پانی جو ہے دریائے سندھ کا چل رہا ہے۔ تو اسی طرح کا معاملہ وہاں پر ہے، نیل جو ہے نیلا نیل اور سفید نیل، النیل الازرق اور النیل الابیض، وہاں پر پہنچے ہیں کہیں، یہ یوں سمجھیے خرطوم کے آس پاس، کہ میں اب چلتا جاؤں گا۔ فلما بلغا مجمع بینہما، جب یہ پہنچ گئے اس دونوں دریاؤں کے ملنے کی جگہ پر، نسیہ حوتہما، یہ بتا دیا گیا تھا کہ ایک جو مچھلی ہے تل کر اس کو ساتھ لے لینا تاکہ تمہارے وہ غذا کا کام بھی دے گی، اور اسی کو نشانی بنانا تھا اللہ نے بتانے کے لیے کہ کس جگہ پر وہ اس شخص سے ملاقات ہوگی۔ جب وہ پہنچے ان دونوں کی مجمع کے مقام پر، نسیہ حوتہما، دونوں بھول گئے اپنی اس مچھلی کو، فاتخذ سبیلہ فی البحر سربا، اور وہ مچھلی جو ہے وہ زندہ ہو کر، حالانکہ بھنی ہوئی تھی تلی ہوئی تھی، وہ زندہ ہو کر اور اس نے وہ سرنگ سی بنا کر اور سمندر میں چلی گئی۔ فلما جاوزا، اب یہ نقشہ جو ہے یہ ان کے جو ساتھی تھے یوشع ابن نون، انہوں نے دیکھا ہے اپنی نگاہ سے کہ یہ معاملہ ہوا ہے، لیکن یہ کہ اس کا تذکرہ کرنا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھول گئے۔ فلما جاوزا، جب وہ وہاں سے آگے نکل گئے، قال لفتاہ آتنا غداءنا، انہوں نے اپنے اس نوجوان ساتھی سے کہا، خادم سے، کہ بھائی ہمارا وہ کھانا لے آؤ، ناشتہ لے آؤ، لقد لقینا من سفرنا ھذا نصبا، اب ہمیں اس سفر سے کوئی تکان تاری ہو گئی ہے، ایگزاسٹن ہو رہی ہے۔ اور یہاں یہ نقطہ بیان کیا ہے مفسرین نے کہ چونکہ اس اصل مقام سے آگے نکل آئے تھے اس لیے اب تکان ہوئی ہے، ورنہ جو مقام تک پہنچنا تھا وہاں تک انہیں تکان کا کوئی احساس نہیں ہوا۔ قال رأيت إذ أوينا إلى الصخرة، اس نوجوان نے یہ کہا خادم نے کہ آپ دیکھیے جب ہم اس چٹان کے پاس تھوڑی دیر کے لیے رکے تھے سستانے کے لیے، فینی نسیت الحوت،
तो मैं उस मछली की पर निगाह रखना भूल गया, उसकी हिफाजत करना भूल गया। वमा अंसानी हो इला शैतान अनस्कुरा, और शैतान ने मुझे भुलाए रखा कि मैं आपसे जिक्र भी नहीं कर सका। वत्तखदा सबीलहु फिल बहर, वो तो जिंदा होकर और उसने अपना रास्ता बनाया और समंदर में उतर गई या दरिया में उतर गई। अजबा, बहुत अजीब ये वाक़िया था जो पेश आया था। काला जाले का मा कुन्ना नबगे, अब हजरत मूसा ने कहा इसी के तो हम तलाश में थे, यही तो निशानी बताई गई थी कि यहाँ पर, अब चलो वापस वहीं। फरतद्दा अला आसारे हिमा कसासा, तो वो अब लौटे अपने नकूश पा को देखते हुए, चूंकि वहीं पहुँचना है अब जहाँ पर कि वो मछली जो है वो जिंदा होकर और दरिया में उतर गई थी। फवजदा अब्दम में निदादिन, अब जो वहाँ पहुँचे तो पाया हमारे बंदों में से एक खास बंदे को। आतैनाहु रहमतम मिन इंदेना, हमने उसे रहमत अता की थी खास अपने पास से। वअल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा, और उसे इल्म सिखाया था खास अपने पास से। ये इल्म लदुन्नी एक इस्तिलाह है जो यहीं से लफ्ज अख़्ज़ किया गया है। एक इल्म वो है जो हम सीखते हैं, जो भी पढ़ते हैं सीखते हैं, तफसीर पढ़ी है, अरबी पढ़ी है, नहव पढ़ी है, फ़िक़्ह पढ़ी है, ये इल्म हासिल हो रहा है, या ज्योग्राफी पढ़ी है, तारीख पढ़ी है। एक वो इल्म है जो अल्लाह किसी के दिल में डाल देता है बग़ैर किसी मादी तौर पर दुनियावी एतबार से किसी तहसील इल्म की मुशक्क़त से गुजरे हुए। इसको इल्म लदुन्नी कहते हैं। दुन लदुन कहते हैं नज़दीक, लदुन अल्लाह लदुन्नी, हमने अपने पास से अपने ख़ास खजाना फ़ज़ल से ख़ास खजाना फैज़ से उसे इल्म अता किया था। हमने उसे रहमत भी थी दी थी। आतैनाहु रहमतम मिन इंदिना वअल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा। क़ाल लहु मूसा, उनसे कहा मूसा ने, हल अत्तबेउ का, अगर आप इजाज़त दें तो मैं कुछ अर्सा आपके साथ रहूँ। अला अंतुअल्लिमनी मिम्मा उल्लिमता रुश्दा, लेकिन इसलिए इस शर्त के साथ कि आप मुझे भी सिखाएं कुछ जो आपको इल्म दिया गया है, और जो बड़ी सआदत मुझे अल्लाह ने बताया है कि आपको अल्लाह ने बड़ा अक्ल, बड़ी समझ बूझ और बड़ी हिकमत अता की है। काला इन्नका लन तस्ततिया माया सबरा, उन्होंने कहा कि देखो तुम मेरे साथ रहकर सब्र नहीं कर सकोगे। व कैफ तस्बर अला मा लम तुहित बही खुबरा, और कैसे सब्र करोगे उस चीज़ पर कि जिसका के इल्म तुम्हारे पास नहीं है, जिसका तुमने इहाता नहीं किया है। तुम्हें तो बात बड़ी गलत लगेगी, अजीब सी लगेगी। काला सतजदुनी इंशाअल्लाह साबिरन, हजरत मूसा ने कहा कि नहीं, इंशाअल्लाह आप मुझे साबिर पाएंगे, मैं सब्र करूँगा। व ला आसी लका अमरा, और मैं आपकी किसी हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं करूँगा। अब देखिए यहाँ इंशाअल्लाह सब्र के साथ तो आ गया, वला आसी नका अमरा, आपके हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं करूँगा, यहाँ इंशाअल्लाह नहीं आया है, और इसी में खिलाफ वर्जी हो गई। यानी ये कि उन्होंने जो हुक्म दिया था फिर उसकी वो पाबंदी नहीं कर पाए। वला तकूलन लिशैन इन्नी ज़ाइलुन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गदन, उसके साथ इसको जोड़ लीजिए जो हम पढ़ा इसी सूरत में, हुजूर से कहा गया था, कभी ना ये कहिएगा। यहाँ भी कहते इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूँगा, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजल व करम से मैं आपके हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं करूँगा। काला फनी तबाह का नहीं, अब ये हुक्म है उनका, उन्होंने कहा कि अगर तुम मेरे साथ चलना चाहते हो, रहना चाहते हो, फला तसली अनशैन, तो किसी चीज़ के बारे में मुझसे खुद मत पूछना, हत्ता ओह देसा लका मिन हो जिक्रा, यहाँ तक कि मैं खुद उसके बारे में कोई तस्करा करूँ। बस देखते जाओ जो भी मेरे साथ हो रहा है, देखते रहो, ऑब्जर्व करो, चुप रहो, खामोश रहो, मैं जब मुनासिब समझूंगा जो असल हिकमत है उन चीज़ों की कि जो तुम्हारे मुशाहदे में आएंगी वो मैं तुम्हें बता दूंगा, लेकिन तुम मुझसे सवाल नहीं करोगे। फन तलाका, अब वो दोनों चले, गोया कि हज़रत मूसा ने वो बात मान ली। हत्ता इज़ा रकेबा फिस सफीनते, यहाँ तक कि जब वो दोनों सवार हुए कश्ती में, खरा कहा, अब इन साहब ने, ये जो साहिब मूसा इन्हें कहें या हज़रत खिदर कहें, उन्होंने कश्ती का एक तख्ता उखाड़ दिया। काला खरकतहा ले तुगरिका अहला, अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहाँ खामोश रहने वाले थे, इतना गलत काम कर रहे हो, तुम सारी इस कश्ती को डुबोना चाहते हो, क्या तुमने तोड़ डाला है, फाड़ दिया है इस कश्ती को ताकि गर्क कर दो इसके अंदर जो सवार हैं उन सबको। लक़द जेता शैय्यन इमरा, ये तो आपने एक बहुत गलत काम किया, बहुत भारी एक जुर्म है जो आपसे सरज़द हुआ है। काला अलम अकुल इन्नका लन तस्ततिया माया सबरा, उन्होंने कहा क्या मैंने नहीं कहा था कि तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे। तो असल बात समझ लीजिए वो क्या है कि दुनिया में जो जाहिर में कोई अमल हो रहा होता है हम उसको देखते हैं, उसके पीछे अल्लाह की क्या मशीयत काम कर रही है वो हमें नज़र नहीं आती। बज़ाहिर कोई शय हमारे लिए बुरी है, उसके पीछे कोई खैर आ रहा है, हम उस बुरी चीज़ को बुरा समझकर और वो हम जो है नाला और शैवन का मामला इख्तियार कर देते हैं। आसान तक रहूँ शैयन वह व खैर लगूँ, आसान तो ही बू शैयन वह व शर लगूँ, वल्लाहु यालमु वअंतुम ला तालमून, ये है असल में वो बात कि जो सूरह बकरा में हमने पढ़ी थी। हो सकता है तुम किसी चीज़ को बुरा समझो जबकि हकीकत में वो तुम्हारे लिए बेहतर हो, और हो सकता है कि तुम किसी चीज़ को अच्छा समझो हकीकत में तुम्हारे लिए वो मुज़िर हो।
اللہ جانتا تم نہیں جانتے. تو تفویض الامر ہونا چاہیے اللہ کی طرف, اے اللہ جو تجھے میرے لیے پسند ہے. لیکن یہ جو بھی فرشتے کر رہے ہوتے ہیں, اور ظاہر بات ہے یہ بھی ہو سکتا ہے فرشتے ہوں یا اولیاء اللہ میں سے کسی کی روح ہے, تو جیسا کہ شاہ ولی اللہ کا قول میں نے آپ کو سنایا ہے کہ وہ بھی ملائکہ کے طبقہ اسفل میں شامل ہو جاتے ہیں اور وہی اللہ تعالیٰ کے احکام کی جو ہے تنفیذ کرتے ہیں. تو یہ شرعی احکام نہیں ہے, یہ تکوینی احکام ہے. کسی کا بچہ جو ہے چھت کے اوپر سے گرا مر گیا, اب وہ تو چیخ رہا ہے, ماں بھی چیخ رہی ہے, بہن بھائی بھی چیخ رہے ہیں, اب کیا پتا کہ یہ بچہ جو ہے اگر بڑا ہو جاتا تو یہ ماں باپ کے لیے سوہان روح ہوتا. اللہ نے ان کے لیے خیر کیا ہے کہ اس بچے کو اس وقت لے لیا ہے, لیکن انہیں تو پتا نہیں کہ آئندہ کیا ہونا تھا. تو ہم ظاہر کو دیکھ کر جو ہے گھبرا جاتے ہیں اور اس کو اپنے لیے برا سمجھ بیٹھتے ہیں, جبکہ اللہ تعالیٰ کی بیدکل خیر, اللہ کے ہاتھ میں خیر ہی خیر ہے, لیکن ہماری شارٹ سائٹڈنیس ہے کہ جس کی وجہ سے ہم چیزوں کو کسی اور رنگ میں لے رہے ہیں. اس کے لیے یہ تین واقعات ہیں کہ جو انہوں دکھائے گئے. قال لا تؤاخذنی بما نسیت ولا ترہقنی من امری عسرا, تو انہوں نے کہا, حضرت موسیٰ نے عرض کیا, لا تؤاخذنی بما نسیت, مجھ سے مواخذہ نہ کیجئے اس پر کہ میں بھول گیا, میں بھول گیا کہ میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ سے کوئی سوال نہیں کروں گا. ولا ترہقنی من امری عسرا, اور نہ دباؤ ڈالیے مجھ پر میرے معاملے میں, کچھ زیادہ سختی نہ کیجئے. ایسا نہ ہو کہ ایک ہی دفعہ کی میری اس غلطی کے اوپر کہہ دیں جاؤ اب یہاں سے, بلکہ ذرا یہ نرمی کیجئے. فانطلقا, پھر چلے دونوں. حتی اذا لقیا غلاما قتلہ, جب ایک نوجوان سے ملاقات ہوئی اس نے قتل کر دیا اس کو. حضرت خضر نے, قالا قتلت نفسا زکیتا بغیر نفس, حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر بولے, یہ کیا کیا آپ نے, ایک بے گناہ جان کو آپ نے قتل کر دیا اس کے بغیر کہ اس نے کسی کا خون بہایا ہو. لقد جئت شیئا نکرا, یہ تو آپ نے بہت ہی نامعقول حرکت کی ہے. قال الم اقل انک لن تستطیع معی صبرا, اب انہوں نے بھی ذرا ڈانٹ کے انداز میں کہا, الم اقل لک, کیا میں نے نہیں کہا تھا تم سے کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے. قال ان سال تو کان شاید وعدہ فلا تصاحبنی, حضرت موسیٰ نے عرض کیا کہ اچھا ٹھیک ہے, اب اگر تیسری مرتبہ مجھ سے غلطی ہو جائے, دوسری مرتبہ اور مجھے معافی دے دیں, اگر اب میں اس کے بعد کوئی آپ سے سوال کروں تو پھر ٹھیک ہے, آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیے گا. فلا تصاحبنی, پھر یہ کہ مجھے میں اپنا راستہ لے لوں گا. قد بلغت من لدنی عذرا, میری جانب سے آپ نے جو ہے حجت قائم کر دی ہے اور آپ عذر جو ہے اب آپ کر سکتے ہیں کہ آپ میرے ساتھ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیں, یعنی خطا میری ہے. فانطلقا, پھر چلے. حتی اذا اتیا اہل قریۃ استطعما اہلہا, اور جب یہاں تک کہ وہ پہنچے ایک بستی والوں کے پاس, وہاں انہوں نے ان سے چاہا کہ وہ انہیں کھانا کھلائیں. مسافر جیسے ہوتے ہیں کہ بھائی ہم لوگ آئے ہیں, مسافر ہیں, آپ کی بستی میں آئے ہیں تو ہمیں کھانا کھلائیے. فَأَبَوْا أَن يُضَيِّفُوهُمَا, تو وہاں کی بستی والوں نے, وہ ایسے کچھ کٹھور اور شقی لوگ تھے, انکار کر دیا ان کی ضیافت سے, انہیں کچھ کھانے کو نہیں دیا. فَوَجَدَا فِيهَا جِدَارًا, وہاں انہوں نے دیکھا ایک دیوار, يُرِيدُ أَن يَنْقَضَّ, کہ بالکل گرنے کو ہے, ٹوٹنے کو ہے, گرنے کو ہے. فَأَقَامَهُ, تو وہ حضرت خضر نے اس کو سیدھا کر دیا, بنا دیا اور سیدھا کر دیا, مضبوط کر دیا. قَالَ لَوْ شِئْتَ لَاتَّخَذْتَ عَلَيْهِ أَجْرًا, تو حضرت موسیٰ نے پھر کہا کہ اگر آپ چاہتے, یہ اتنے ناہنجار لوگ, انہوں نے مسافروں کو کھانا تک نہیں دیا اور آپ نے بغیر مزدوری لیے ہوئے ان کا کام کر دیا, ان کی دیوار سیدھی کر دی. لو شیت اللہ تخص تعلیہ اجرا, آپ اس پر اجرت طلب کرتے ان سے, اور یہ جو ہے اجرت سے جو ہے بہرحال ہم جو ہے کچھ نہ کچھ کھاتے پیتے. قال ھذا فراق بینی و بینک, کہ بس یہ اب میرے اور آپ کے درمیان اب علیحدگی کا وقت ہے. سَأُنَبِّئُكَ بِتَأْوِيلِ مَا لَمْ تَسْتَطِعْ عَلَيْهِ صَبْرًا, اب میں تمہیں بتائے دیتا ہوں اصل راز اور حقیقت ان چیزوں کا جس پر کہ آپ صبر نہ کر سکے. اما سفینہ, جہاں تک اس کشتی کا معاملہ ہے, فَكَانَتْ لِمَسَاكِينَ يَعْمَلُونَ فِي الْبَحْرِ, تو یہ ان مزدوروں کی ملکیت تھی کہ جو دریا میں محنت کرتے ہیں, جیسے کشتی ہے ادھر سے ادھر اتار دیا, دو دو پیسے لے لیے, ایک ایک پیسہ لے لیا, یہ مزدوری کر رہے ہیں, ان کے لیے گویا کہ کمائی کا اور ان کی معاش کا یہی ذریعہ ہے. فارغ تو العیبہ, میں نے یہ چاہا کہ اس کو عیب دار کر دوں. وَكَانَ وَرَاهُمْ مَلِكٌ يَأْخُذُ كُلَّ سَفِينَةٍ غَصْبًا, جبکہ آگے جو ہے ایک بادشاہ تھا, حاکم تھا, جو ہر کشتی کو کہ جو ثابت و سالم ہے اسے وہ غصب کر رہا ہے, اس کو جو ہے کنفسکیٹ کر رہا ہے, جیسے آج کل بھی ہوتا ہے ہمارے ہاں, وہ ویگنز جو ہیں وہ پولیس والے روک لیتے ہیں, تو اسی طریقے سے وہ جو ہے قبضہ کر رہا ہے ان پر. یا خود کل سفینت غصبہ, اب وہ دیکھے گا کہ یہ تو ٹوٹی بھی کشتی ہے, چھوڑ دے گا. تو کشتی میں ایک تختہ لگا لینا تو آسان کام ہے, پوری تختی جا رہی تھی, تو میں نے ایک تختہ جو ان کا جو ہے توڑ دیا ہے تاکہ اسے ناقص سمجھ کر وہ بادشاہ جو ہے اسے ریجیکٹ کر دے اور اس کشتی کو نہ لے, تو ان مزدوروں کی پوری کشتی بن جائے.
एक तख्ता तोड़ने से तख्ती बचती है, और ये सालिम रहती तख्ती तो पूरी कश्ती जा रही थी। तो मैंने उनके खैर के लिए किया है, जिसको तुमने ये समझा कि शायद मैं लोगों को हलाक करने के लिए मैंने ये कदम उठाया है। वामल गुलाम, और जहाँ तक उस लड़के का मामला है, जवान नौजवान का, फकान अबवाहु मोमिनैन, उसके वालदैन बड़े नेक और साले हैं, वालदैन दोनों के दोनों। फखशीना युरहिकहुमा तुग्यानन व कुफ्रा, अब जाहिर बात है कि हजरत खिजर को मालूम होगा कि इसके जीन्स अच्छे नहीं हैं, बड़े शरारती किस्म के जीन इसके अंदर हैं, और ये जब जवान होगा तो ये आवारा होकर उठेगा और बहुत सख्त होगा और अपने वालदैन के लिए सोहान रूह बन जाएगा। युरहिकहुमा तुग्यानम व कुफ्रा, नाशुक्री और ज़बरदस्ती करके उनको आजिज़ करेगा, सताएगा। फ़अरदना युब्दिलहुमा रब्बहुमा खैरम मिन्हु ज़कातम व अक़रब रहमा, तो हमने ये चाहा कि उनका रब उनके लिए बदल दे, उससे बेहतर औलाद उसे दे, बेटा दे दे, कि जो उसके लिए पाकिजगी में भी और शफ़क़त और रहमत में भी इससे बेहतर हो, जो उनके लिए बुढ़ापे में सहारा बन सके। तो हमने सिर्फ ये किया है कि ये बच्चा जो है वो ये सारी चीज़ें जो है अल्लाह के हुक्म से मैं कर रहा हूँ, ये गोया कि तकवीनी उमूर है जो हो रहे हैं, ये तशरी उमूर नहीं है, तुम शरीयत के हवाले से देख रहे हो और मैं ये तकवीनी मामलात कर रहा हूँ अल्लाह के हुक्म के मुताबिक। और ये दरहकीकत रहमत है, जिसको कि लोगों ने ये समझा होगा जिस दिन का बच्चा जो वालदैन का फौत हो गया तो उनके ऊपर तो पहाड़ टूट पड़ा होगा गम का, लेकिन असल में अल्लाह ताला ने ये उनके खैर के लिए किया। वह अमल जिदार, और जहाँ तक उस दीवार का मामला है, फकाना ले गुलामैन यतीमैन फिल मदीना थे, तो ये दो गुलाम लड़कों की दीवार है जो शहर में रहते हैं। वकान तहतहु कंज़ुन लहुमा, और इस दीवार की जड़ में इनके लिए एक दफीना है। वकान अबूहुमा सालिहा, और इनका बाप जो है वो बहुत नेक आदमी था, बाप नेक था, ऐन वो जो समझिए कि किसी जवानी में या कोई वक्त जो है वो उसकी मौत का वक्त आ गया, बच्चे छोटे छोटे थे, उसने कुछ अपनी पूंजी जो है घर के अंदर एक दीवार की जड़ के अंदर बुनियाद के अंदर दफन कर दी, ये बड़े हो जाएँ बच्चे ये निकाल लें। अब चूँकि वो नेक था लिहाजा अल्लाह ताला की तरफ से उसका एहतमाम हो रहा है, दीवार अगर इस वक्त गिर गई होती तो ये खजाना जाहिर हो जाता, और अभी वो बच्चे जो हैं वो छोटे हैं, तो लिहाजा ये लोग जो हैं बस्ती वाले कितने नाहंजार हैं, जिन्होंने हमें खाने को नहीं दिया है, वो क्या यतीमों के उस माल की रखा लिहाज करेंगे, वो सारा का सारा उस माल को कब्जा कर लेंगे। तो मैंने वो दीवार बना दी है। काना अबूहुमा सालिहा, उनका बाप बहुत नेक आदमी था। फारादा रब्बू का यब्लुगा अशुद्दहुमा, तो आपके रब का ये फैसला हुआ कि ये दोनों बच्चे जो हैं अपनी पूरी जवानी को, पुख्तगी को, बलूगत को पहुँच जाएँ। वयस्तखरिजा कंज़हुमा, और फिर वो अपना ख़जाना निकाल लें। रहमतम मिन रब्बिक, ये तीनों उमूर आपके रब की रहमत का मंज़र है। बज़ाहिर जो भी नज़र आ रहा है, तो दुनिया में जो हालात वाक़ियात हो रहे हैं ये हकीकत है, दुनिया के एतबार से हम उसके ज़ाहिर को देखते हैं और ज़ाहिर के हवाले से ही दिल गिरफ्तार हो गए, रंजीदा हो गए, नुकसान हो गया, ये हो गया। हाँ है फलक पीर जवां था अभी आरिफ, क्या तेरा बिगड़ता जो ना मरता कोई दिन, और मरसियों पर मरसिए कहे जा रहे हैं, ये सब कुछ होता है, लेकिन ये कि ये पता नहीं होता कि अल्लाह ताला की तरफ से जो भी है वो खैर है, उसी में भलाई है। तो बंदा मोमिन का काम क्या है? तफवीज़ुल अम्र इलल्लाह, अपने मामलात को अल्लाह के हवाले कर दे, राज़ी बनदाए रब, जो अल्लाह की तरफ से आया, कि हर चाकी मारेख ऐन अल्ताफ़, रहमतम मिन रब्बिक, ये सब कुछ रहमत था, रहमत है आपके रब की तरफ से। वमा फालतुहु अल अमरी, ये मैंने अपने जी से नहीं किया है, मेरा फैसला नहीं है। यानी ये जो भी थे, चाहे फरिश्ते थे और चाहे कोई नेक इंसान है जिन्हें अल्लाह ने बहुत लंबी ज़िंदगी दे दी है, चाहे ये कोई रूह है कि जो इंसानी शक्ल में फिर आ गई है, कि जो अल्लाह ताला ने किसी वलीउल्लाह की रूह को जो है वो तवील ज़िंदगी दे रखी है, कोई भी है, इससे कोई फ़र्क वाक़ नहीं होता, लेकिन ये कि वो दर हकीकत कारकुनान क़ज़ा व क़द्र की फ़ौज में रिक्रूट हो गए, वो जो फैसले कर रहे हैं, जिसकी तनफीज़ कर रहे हैं, उसका शरीयत से ताल्लुक नहीं है, वो तकवीनी उमूर है अल्लाह ताला के। ज़ालिक तावील वमालम तस्ते अलैहि सबरा, ये है तावील, ये है असल हकीकत, ये है असल राज उन चीज़ों का, जिस पर कि ऐ मूसा तुम सब्र न कर पाए। अब इसके बाद जो एक रुकू में वाक़िया आ रहा है ज़ुल्क़रनैन का, तो जो भी एक दो मिनट हमारे पास है उसमें मैं थोड़ी सी तमहीद बयान किए देता हूँ। कि तो एक सवाल ये भी था कि ज़ुल्क़रनैन कौन है, ये कौन है? ये समझिए कि इस सदी तक, तकरीबन 1300 बरस तक, हमारे मुफस्सरीन उनके इल्म में नहीं था कि कोई इतना बड़ा बादशाह हो रहा हो, जितना बड़े बादशाह का जिक्र अभी ज़ुल्क़रनैन के हवाले से आएगा, तो लिहाजा लोगों ने ये समझा आम तौर पर कि सिकंदर आज़म, यही मालूम था सिकंदर बहुत बड़ा फातह था, वो मकदूनिया से चला यूनान से और दरियाए ब्यास तक आ गया, तक कितना बड़ा, तो उसको, लेकिन ये कि उसकी सीरत व किरदार जो है जो सिकंदर की मालूम है, उसकी कोई मुनासबत ज़ुल्क़रनैन के इस किरदार से नहीं है। ज़ुल्क़रनैन असल में ईरान के बादशाह थे,
اور ایران اس وقت دو ملکوں میں پر میں منقسم تھا. اب بھی اگر ابھی کبھی نقشہ دیکھیں گے تو ایک علاقہ جو ہے ایران کا وہ تو ہے جو خراسان کا حصہ ہے, جو اصل ایران ہے اس کو بھی یوں سمجھیے دو حصوں میں, ایک پارس پرانا کہلاتا تھا جس سے فارس کا لفظ بنا ہے, اور دوسرا مادہ تھا میڈیا یا مادہ. تو یہ ایک شخص ایسے ابھرے کہ جنہوں نے ان دونوں کو ملا کر ایک حکومت بنایا, اور وہاں سے سلطنت ایران کا جو یوں سمجھیے کہ جو ان کا ایک سنہرا دور ہے اور ان کی عظمت و سطوت جس کی کہ وہ بہت زیادہ جس پر فخر کرتے ہیں, اس لیے کہ ایرانی قوم بڑی نیشنلسٹ ہے, نسل پرست ہے, ان کے اندر اپنی تاریخ پر اپنی روایات پر جو ہے وہ بہت ان کو فخر ہے. تو وہاں سے وہ دور شروع ہوا, اور انہوں نے پھر اس علامت میں کہ میں نے دو ملکوں کو جوڑ کر ایک بنایا ہے اپنے تاج کے اندر دو سینگ لگا لیے تھے, اور وہ جو ہے ذوالقرنین یہ لقب ان کا ہو گیا تھا. اس کے حوالے سے سوال کیا گیا اور اس کے بارے میں تفصیل جو اگلے رکوع میں آئے گی. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.